अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। तो मैं लेकर आ चुकी हूँ धमाकेदार रोया अदा की 5 मेगा लॉन्ग एपिसोड। तो यकीनन आप लोग इसके इंतज़ार में थे। तो बहुत ही मज़ेदार है, बहुत ही स्पेशल, मतलब इंतहाई स्पेशल, अभी तक की सबसे स्पेशल। तो सब काम छोड़ दीजिए, जल्दी से चलते हैं एपिसोड की तरफ। लेट्स स्टार्ट। नामा ने नूह को काफ़ी लेट दुकान विला ड्रॉप किया क्योंकि आज कुछ इमरजेंसी केसेस थे, जबकि नूह बाहर रूम होने के बावजूद सो नहीं पाता था, वरना हॉस्पिटल रुकने का ऑप्शन भी बेस्ट था। इसे नींद अपने विला और अपने बिस्तर पर ही आती थी। तुम्हें काफ़ी वेट करना पड़ा। मुझे बुरा लग रहा है अब तुम्हें जाने का कहूँ। इतनी रात कॉन्ट्रैक्ट मैरिज के बारे में सोचना, ताकि इतनी रात तुम मेरे घर में रुकने की पूरी अथॉरिटी पा सको। ये फ्लर्ट मत समझना, मुझे फ्लर्ट करना नहीं आता। मौसूफ कार से बाहर निकले और जाते जाते जिस तरह अपनी सिचुएशन क्लियर की, वो नामा को भी जरा गाड़ी से उतरने पर मजबूर कर गई और मुस्कुराने पर भी। दिखाई दे रहा है मिस्टर नो के फ्लर्ट की गलियों से तो आप गुजरे भी नहीं कभी, पहला पहला एक्सपीरियंस है। नामा ने मुंह ही मुंह में मुस्कुराते कहा, और शुक्र के मौसूफ सुन ना सके, वरना ख्वामहा awkward सिचुएशन में फंस जाते। कुछ कहा तुमने? नूह ने अपना ब्लेजर वहीं खड़े उतारने के बीच यूं ही वहम के नाते पूछा, तो नामा अपनी मुस्कुराहट काबू करे जल्दी से संभल गई और सर भी मासूमियत से नफी में हिलाया। चलो अब ध्यान से जाओ घर। वो सर हिलाता ही से बाय कहे घर की तरफ बढ़ा, तो नामा भी मुस्कुराती वापस अपनी रॉली में आकर बैठी और नूह को विला में एंटर होता देखते ही वो गाड़ी भगा ले गई। अंदर पहुंचते ही दुकान विला के सन्नाटे से मुलाकात करे नूह की तबीयत से बेजार हुई। हर वो थका था तभी सीधा अपने बेडरूम की तरफ से गया। बिस्तर तक पहुंचते ही फोन और ब्लेजर रखते शर्ट के 2 बटन खोलते वो बेड पर गिरा था, जैसे अब किसी चीज की हिम्मत ना हो। साथ ही फोन के बजने ने साबित किया कि उसे सुकून रास नहीं और हस्बे तवक्का महमद की कॉल थी। कहो महमद, उकताया हुआ थका लहजा जो उस दोस्त ने भी भांपा। लगता है टूट कर गिरे हुए हो, फिर बुरी खबर नहीं सुनाता, जाग कर बताना। अमिताभ ने ये हेर फेर किए मजीद तब चढ़ाई। अमिताभ, जिस बात के लिए कॉल की वो करो प्लीज, आई एम फाइन। सर्द महर हुक्म आया था, जबकि अमिताभ मजबूर था बताने को। मुझे शक है कि सारिम गाड़ियां चोरी करने के धंधे में मुलविस है, वही गैंग जो आजकल इजमीर में सबका जीना हराम कर रहा है और पकड़ में नहीं आ रहा। ये लोग मुख्तलिफ महंगी गाड़ियां चुराते हैं, फिर उनकी नंबर प्लेट्स और गाड़ी के पार्ट्स बदलकर ब्लैक में गाड़ी को आगे फरोख्त कर देते हैं। पिछले 3 माह से कई लोग पकड़े गए हैं, पर लग रहा है ये पूरे शहर पर काबिज हैं। एक फुटेज मिली है जिसमें सारिम को सड़क किनारे खड़ी गाड़ी से छेड़छाड़ करते देखा गया है आज। अमिताभ की बात सुनते ही नूह घबराकर उठ बैठा। दिमाग में सारिम की शोरूम वाली बात भी जैसे सुलग कर बुझी। क्या फुटेज में उसने गाड़ी भी चुराई अमिताभ? नूह का लहजा सख्त था। नहीं, बस छेड़छाड़। तभी मैंने उसे पकड़ा नहीं अभी। सोचा तुम्हें इन्फॉर्म करूं कि अगर अपने तय बर वक्त कुछ करना चाहते हो तो कर लो, वरना इस बार अगर वो किसी पंगे में मुलविस मिला ना तो FIR पक्की है। इम्ताब ने तंबीह की। नूह ने कनपट्टी की रगें उंगलियों की पोरों से मसली। मैं देखता हूँ, तुम हाथ हल्का रखो फिलहाल। नूह ने उठकर रूम से कदम निकालने के बीच इम्ताब से रिक्वेस्ट की, पर वहाँ वो हुक्म था। जो हुक्म, जरा जल्दी देख लो। इम्ताब ने जोर देने के अंदाज में कहा, जिस पर नूह ने कॉल ऑफ की और सारिम के कमरे की तरफ बढ़ा। मेरे बेटे से दूर रहा करो, अपने जैसा बना दोगे उसे। दिशा, जो सारिम के रूम से निकल रही थी, नूह को देखते राह में रुकती तनफ्फुर से बोली। नूह रुका, चेहरे पर सिंगलार चट्टानों से सख्ती गुलाई। फिलहाल आप 2 फीट दूर से होते हुए गुजर जाएं यहाँ से मिसेस मिकाइल। हम भाइयों के बीच बोलने या आने की जरूरत मैंने बाबा को बाप होकर भी नहीं दे रखी, तो अब बहुत बाद में कहीं आती हैं। एक्सक्यूज मी। बहुत संजीदगी से वो दिशा को अंगारों में गाड़ता हुआ सारिम के रूम में चला गया और दिशा मुठियां ही बेचती रह गई, फिर पैर पटके वहां से चली गई। सारिम, जो मजे से कानों में हेडफोन ठूसे सो रहा था, नूह ने उसके कानों से पहले तो हेडफोन खींचे, फिर उसे पकड़कर झटके से लेटे से बिठा दिया। लम्हा भर सोए मस्त सारिम को भी लगा जैसे पता नहीं कौन सी कयामत आ गई है। क्या तकलीफ है आपको? अभी तो सोया था, ऐसे कौन जगाता है यार? कच्ची नींद का खुमार लिए वो सख्त बदतमीजी से पेश आया, पर नूह को भी इस चीज की परवाह ही कहाँ थी। आंखें और दिमाग मुकम्मल खोलो अपना सारिम, मेरी तरफ देखो। गाड़ियां चोरी करते हो? नूह उसके पास ही बैठा उसका जबड़े से चेहरा नर्म होल्ड करे,
ہوش دلانے کے ساتھ ہوش اڑا بھی گیا۔ سارم کی نیند بک سے اڑی۔ نہیں، آپ کو کس نے کہا یار، میں کیوں چوری کروں گا؟ وہ صاف ہکلاتے مکرا۔ نوح کو یقین نہ آیا۔ سچ بتاؤ، تمہیں کسی کی گاڑی سے چھیڑ چھاڑ کرنے کی کیا ضرورت پیش آئی پھر؟ نوح نے مزید تفتیش کی تو سارم کا ڈر لمحے میں غصہ بنا۔ ایک تو میں آپ کی اس دوست سے تنگ ہوں، مجھ سے پتہ نہیں کون سی دشمنی ہے اس کی، ہر وقت نظر رکھتا ہے اور شکایتیں لگا کر آپ کو بھڑکاتا ہے۔ میں چھیڑ چھاڑ نہیں کر رہا تھا، بلکہ اپنے شو روم میں وہ گاڑی رکھوں گا اس لیے دیکھ رہا تھا یار۔ نوح کے منہ پر وہ دیدہ دلیری سے جھوٹ بول رہا تھا، کیونکہ بار بار نظریں بھی چرا رہا تھا اور آواز ٹوٹ بھی رہی تھی، مگر نوح اسے مزید آنکھوں میں دھول جھونکنے کی اجازت نہیں دے سکتا تھا۔ جب منع کیا ہے تم کار شو روم نہیں کھولو گے تو اٹس فائنل، دوبارہ تمہیں کسی گاڑی کے آس پاس نہ دیکھو سارم، سمجھ آ گئی؟ نوح نے اس کا جبڑا کسا تو سارم حفیظ سا رہا، آنکھیں غصے سے اٹی۔ تو کیا قید رکھیں گے اپنی مرضی کے فیصلے تھوپ کر مجھے؟ انجینئرنگ میں نے آپ کے کہنے پر رکھی اور مجھے نہیں پسند، کم از کم کچھ بزنس تو مرضی سے کرنے دے۔ وہ اس کا ہاتھ جھٹکے اٹھ کر بیڈ سے اترا، بفرا ہوا تھا۔ نوح بھی اٹھا۔ تمہیں میوزک کی اجازت دی ہے، شوق ہے وہ تمہارا، اس سے زیادہ تمہارے کسی فضول شوق کو قبول کرنے کا سٹیمنا نہیں مجھ میں۔ میری یہ وارننگ آخری سمجھنا سارم دکان، ورنہ بھول جانا کسی نرمی کو جانتا ہوں میں۔ روح اسے صاف لفظوں میں قہر ناکی سے پابند کرے۔ کمرے سے نکلا تو سالم کے ہاتھ پر پھولے، جس کے ساتھ ہی وہ فون تک پہنچا اور آتی کال ریسیو کی۔ بائی کو شک ہو گیا ہے، میں کل تم لوگوں کے ساتھ نہیں جاؤں گا، نیکسٹ میں صحیح، بائے۔ سارم نے فون کہہ کر بند کیا، پر وہ سخت مضطرب تھا، یہ دیکھا جا سکتا تھا۔ جبکہ نوح کی زندگی میں سکون ہوتا ایسا ممکن نہ تھا۔ جب وہ اپنے کمرے کی طرف جا رہا تھا تبھی اسے ایک کال اور موصول ہوئی۔ سر، مانیہ میم اپنی کسی دوست کے ساتھ ہوٹل روم میں آئی ہیں، وہ لڑکا ہے۔ یہ سنتے ہی نوح کے چہرے پر عتاب کی سرخیاں گلی۔ وہ بنا کچھ سوچتا باہر نکلا۔ اس کا ہاتھ درد میں تھا، بلکہ پھر بھی اس نے کچھ نہ سوچا اور گاڑی لیے نکل گیا۔ وہ ایڈریس زیادہ دور نہ تھا۔ مانیہ کے دوست احمد نے اسے اپنی گرل فرینڈ سے ملوانا تھا تبھی ہوٹل لایا تھا، لیکن مانیہ کو وہاں جا کر پتا چلا کہ کوئی گرل فرینڈ نہیں تھی۔ تم مجھے کچھ غلط کرنے لائے ہو نا؟ مانیہ نے امر کی بدلی آنکھیں دیکھتے بے خوفی سے پوچھا۔ نہیں، بس ایک کس تک رہوں گا، اچھا بچہ ہوں یار، دوست ہو تم میری، ویسے بھی تم ایک بار والی چیز نہیں ہو، میں چاہتا ہوں تم ہمیشہ والی بن جاؤ، خوب مزے ہوں گے پھر۔ امر اس کی برہنہ بازوؤں پر اپنے ہاتھ پھیرتے سے بہلا رہا تھا، پر مانیہ کے کبھی کسی لڑکے سے اتنے گہرے مراسم نہ رہے تھے کہ وہ کس بھی کرنے دیتی۔ ہاں، وہ اپنے دوستوں سے فریلی گلے ملتی تھی، کس نہیں کر سکتی، ہائیجین پرابلم۔ تم اس منہ سے نہ جانے کیا کیا کر چکے ہوگے، جیسے میں تمہیں جانتی نہیں امر۔ اگر تمہاری سچ میں گرل فرینڈ نہیں آ رہی تو میں جاتی ہوں، مجھ سے پنگا کیا نا تو تمہارا مردانگی والا سسٹم ہی جسم سے الگ کر دوں گی۔ تم جیسوں کے بیچ اٹھتی بیٹھتی ہوں، اپنا دفاع بھی سالڈ رکھتی ہوں ڈیئر۔ اس کے ہاتھ ہٹاتی جا کر مزے سے کاؤچ پر بیٹھی تو امر ہنستا ہوا پاس ہی آ کر ڈیر ہوا۔ میں تو تمہیں معصوم سا سمجھتا تھا، تمہیں تو بہت پتہ ہے اس منہ سے کیا کیا ہو سکتا ہے، اور انچاہی مردانگی گلے پڑے تو کون سا ویک پوائنٹ ہے حملے کے لیے۔ امر کی ٹون بہکی تھی، وہ مانیہ کو اریٹیٹ کر رہا تھا۔ میں جاتی ہوں۔ مانیہ نے اس کا منہ پکڑے خود سے دور کیا اور اٹھی، پر امر نے اس کی بازو پکڑے روکا۔ مانیہ کو اب تھوڑا ڈر لگا۔ ون کس پلیز۔ امر بلا شبہ بہت ہینڈسم تھا کہ کوئی بھی لڑکی اس پر مر مٹتی، پر مانیہ کے اندر ابھی بھی تھوڑی شرم باقی تھی۔ نو مینز نو، وہ اپنی بات پر ڈٹی تھی۔ پلیز نا، جسٹ جنٹل ٹچ۔ وہ اپنے ساتھ جوڑے بے بس کرنے کی پوری کوشش میں تھا، اور مانیہ نے اس کو ہلکا ہلکا جھٹکنے کی کوشش کی، پر وہ امر کو خود سے قریب آنے سے روک سکتی تھی، پر رک گئی کیونکہ کسی کی موجودگی جان گئی۔ اور وہ یہ سب روم کے ڈور میں کھڑے نوح نے جب دیکھا تو وحشی بنتے ہوئے اندر لپکتے مانیہ کو امر سے کھینچ کر پرے کیے، زور سے امر کے منہ میں تماچا مارا کہ امر جیسا باری برکن لونڈا کئی قدم لہراتا پیچھے کاؤچ پر کراہتا ہوا جا گرا۔ زندہ رہنا چاہتے ہو تو گیٹ لاسٹ آؤٹ۔ امر کی آنکھیں خوف سے زرد پڑی اور وہ نوح کے چلانے کی دیر تھی کہ وہ اٹھا اور اپنی جیکٹ اٹھائے گال مسلتا ہوا روم سے نکل گیا، جبکہ مانیہ سراسر خوفزدہ تھی پر ڈری نہیں، یہ ثابت کیے بے خوف لگی۔ ایون جب نوح نے اس کی طرف سرخ آنکھوں سے دیکھا تب وہ یوں تھی کہ زمین میں گڑ گئی ہو۔ میرے نکاح سے نکلنے کا ویٹ تو کر لیتی اپنی ہوس کو آرام دینے کے لیے، تمہیں ذرا احساس نہیں کہ ابھی تم میرا نام لیے گھوم رہی ہو مانیہ؟
तुम तो मुझसे नफरत करती हो, लेकिन मुझे खुद से नफरत पर क्यों उकसा रही हो? क्या इसे पसंद करती हो? किस किस को करती हो? मुझे लिस्ट चाहिए। वो इस वक्त सख्त कर्ब में था। इस लड़की को जरा भी एहसास नहीं था कि उनका रिश्ता किस दहाने पर है। सितम के वो जरा शर्मिंदा भी नहीं थी। लिस्ट लंबी है, तुम पढ़ते पढ़ते थक जाओगे। अच्छा है तुम आ गए और तुमने देख लिया। अब तो मेरी जान छोड़ दोगे। कहा ना तुम्हारे जैसी नहीं हूँ मैनू। तुम पारसा और मैं गुनाहगार सी। मानिया से जान छुड़वाने को इतना गिरा काम कर सकती है, यूनू ने कभी नहीं सोचा था। नहीं, गुनाहगार तो मैं होने वाला हूँ कल। तुम अब कोई भी गुनाह करती फिरो, दिखाई नहीं देगा मुझे। अगर जिस्म की भूख संभाली नहीं जा रही थी तो मुझसे कहती, मैं अपने असूल तोड़कर तुम्हारी तरफ कदम बढ़ा लेता। इतना तो इन आंखों के लिए कर ही देता मानिया, लेकिन तुमने हर गिरी हरकत करनी हमेशा फर्ज समझी। वो उसके किसी लफ्ज पर न सुलगी, बहुत शांत थी। क्या करो नो, हूँ ही ऐसी, जो पसंद नहीं से निगल नहीं सकती। अपने बारे बताना पसंद नहीं करती मैं कि कैसी हूँ। मैं जो जो करती हूँ डंके की चोट पर करती हूँ, फिर वो गुनाह हो या सवाब, और आगे भी यही करूँगी। कल तुम मुझे छोड़ने की नेकी कर दो प्लीज़, फिर करते रहना जितने गुनाह करना चाहो। कहो तो यहीं कोई हॉट लड़की भिजवा दूँ। माहौल गर्म है, मैं तो जा रही हूँ। तुम्हें गर्श पड़ सकते हैं, सो कोई संभालने वाली होनी चाहिए ना। वैसे बस गुस्से में हॉट लगते हो तुम। ये हॉटनेस कैश होना डिजर्व करती है, लेकिन मेरे टाइप वाले हॉट नहीं हो तुम बेबी, वरना एक गुड बाय किस ही कर देती तुम्हारे इन बदकिस्मत होंठों को, जिसे इतने साल की बीवी ने देखा भी नहीं गौर से। मानिया का लफ्स लफ्स नूह को अपने अंदर तीर की तरह व्यवस्थ महसूस हो रहा था। वो लड़की आग लगा रही थी और फूंके भी वही मार रही थी। नूह ने अपने दोनों हाथों को मुट्ठियों की सूरत कसा तो मानिया मुस्कुराकर इस पर हंसी और उसके मुट्ठी बने हाथ पर हाथ फेरती तमस्खराना मुस्कुराए होटल रूम से निकल गई और नूह वहीं खड़ा रहा। दुआ हल्क तक इस जिल्लत पर बरा था। वो घर नहीं लौटा था। उसका हाथ काम करना छोड़ गया तो सच में फुटपाथ पर बैठे रात गुजारने का सोच चुका था, और शायद कल के फैसले के लिए भी उसे ऐसी ही दर्दनाक तन्हाई दरकार थी। वही नामा भी फार्म हाउस आ गई, पर इतनी रात किसी की बेचैनी वो वजह बनी जो नामा को कमरे में जाने के बजाय फार्म हाउस के लॉन में खींच गई। क्या बात है, इतनी रात अकेले क्यों टहल रहे हो? नामा की आवाज सुने बेचैन माइल चलता चलता रुका और सारी तवज्जो नामा पर मरकूज की। नामा को वो काफी बदहवासी से पलटता महसूस हुआ तो फिक्र बढ़ी। नामा, नींद नहीं आ रही, बेचैनी सी है। वो बेहद मुस्तरिब होकर बोला कि नामा भी परेशान हुई। हैं, तुमसे होशबाश आदमी को भी नींद नहीं आती क्या? हमसे दिल जले तो फिर यूं ही बदनाम हुए कि रज्जगों के आदी हैं। वो उसकी फिक्र भगाने के चक्कर में बुरी तरह नाकाम हुई। नामा, मैंने किसी को गले लगाया है। वो इसी बेचैनी और रवानी से बोला तो नामा के माथे पर बल पड़े। व्हाट? किसे और क्यों? तुम तो हक पर्सन भी नहीं। फिर नामा के सवाल और नजरें फील करे वो और मुस्तरिब हुआ। है एक पागल सी लड़की, हम लिफ्ट में फंस गए थे, वो मेरे गले लग गई डरकर। उसके होंठों ने मेरी गर्दन को हल्का सा प्रेस किया। ऐसा फील हुआ मुझे। वो कांप रही थी। संभालने के लिए अपना आप दिया उसे। वो कुर्सी पर बैठा तो नामा भी इसे सुधी साथ ही बैठी, जैसे वो कोई फेरी टेल सुना रहा हो। बात का हादसा आम था, पर अमाइल के सुनाने का अंदाज हसीन था, तड़पा हुआ। फिर नामा उसके मुंह को देखती इश्तियाक से बोली तो अमाइल इसे आगे से घूरा। नहीं बता रहा, तुम हंस लो। वो मुंह बना क्या? अरे बताओ, काफी दिन हो गए कोई रोमांटिक मूवी नहीं देखी, सुन लेती हूँ ना। वो अब भी छेड़ रही थी और अमाइल इतना सा मुंह लेकर रह गया। नामा, बी सीरियस। वो चिढ़ गया तो नामा ने भी मजाक की तरफ किया। ओके टेल मी, हम तनगोश हूँ। वो फिर मतवज्जो हुई और अमाइल ने अपनी गर्दन को छूकर नामा को जिससे बताया वो साकित करने वाला लम्हा था। जब से वो हादसा हुआ मुझे लग रहा है वो यही है मेरे पास, मेरे सीने से लिपटी हुई। अजीब तरह हाथों में तीर बना है उसका वो करीब आना। वैसे बिल्कुल पसंद नहीं करता है स्वेर। तो फिर ये सब क्या है नामा? तुम जानती हो मैंने हमेशा तुम्हें अपने लिए सोचा है, फिर ये अजीब सा मेरे साथ क्या हो रहा है? नामा उसकी बातों पर नहीं, उसकी सच्चाई पर मुस्कुराई कि आदमी सच में किसी को संवारने ही दुनिया में उतरा होगा। इतना प्योर कि हर फील सच सच उसे बताई जिसे चाहता था, क्योंकि नामा मुमकिन था बेहतर हल बताती। वो उसे खुद से छोटी होने के बावजूद ज्यादा समझदार समझता था। क्या नापसंद लोगों में इतनी कुव्वत होती है अमाइल?
کہ وہ ہمارے خواصوں کو چھو بھی سکیں؟ ناما کا سوال بہت سادہ تھا۔ امائل کی آنکھیں دعا سا ہونے لگی۔ نہیں، انہیں تو ہم سوچنا بھی دل و دماغ کا نقصان جانتے ہیں، وہ پوری سچائی سے جواب دیے بولا۔ میں نے تمہارے دل کو کبھی ٹھیس نہیں پہنچائی، بچپن سے تمہیں بتا دیا تھا، میں تمہاری نہیں، اسے کبھی نہیں توڑا، کیونکہ کبھی جھوٹی امید نہیں دلائی۔ وجہ یہ کہ میں ہمیشہ سے دل والے معاملات سے کوسوں دور رہ کر جی ہوں۔ کچھ محبتیں صرف ابسرشن یا خواہش ہوتی ہیں، دل کی حقیقت نہیں۔ یہ حادثہ بلا وجہ نہیں ہوا۔ سوچو کہ اب واقعی نامہ محبت ہی ہے تمہاری یا کچھ اور جذبہ ہے؟ پہلے اس سوال کا جواب ڈھونڈو، پھر ہی تمہیں اپنی اس بدحواسی کے جواب ملیں گے۔ تم میرے بھائی جیسے ہو، میں کبھی نہیں چاہوں گی امائل کہ تم دو کشتیوں میں سوار ہو جاؤ۔ اس لڑکی کے لیے تمہارے یہ احساسات اگنور کرنے والے نہیں۔ وہ امائل کے لیے پریشان تھی، بہت بھی بخلایا ہوا تھا۔ نامہ کی ہر بات دل کو بھاری کرتی گئی۔ مجھے اس سے محبت تو نہیں ہے باہدہ، یقین کرو، وہ کرب سے بولا، اور نامہ کو دکھ ہوا کہ وہ اتنی دردناکی سے یقین دلا رہا ہے۔ میں نے کب کہا محبت ہے نکمے؟ ممکن ہے یہ عشق کا معاملہ ہو، تمہیں عشق ہو خدا کرے، وہ نظم کا بس پہلا جملہ ہی کہہ سکی جب امائل کو دیکھ کر رکی۔ اس نظم کے باقی ہر جملے میں بددعائیں ہیں نامہ، وہ دکھی ہوا۔ میں نے تو وہ بولی ہی نہیں، میں نے تو یہ جملہ دعا کی طرح کہا تمہیں سچی۔ وہ معصومیت سے یقین دلانے لگی تو امائل زخمی سا مسکرایا۔ وہ شادی شدہ ہے۔ امائل نے گہرا سانس بھرا۔ واٹ؟ گئی بھینس پانی میں۔ تم واقعی نکمے ہو، جا رہی ہوں میں۔ نامہ نے اپنا سر پیٹا اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ کہاں جا رہی ہو نامہ؟ وہ بے چینی سے پکارا۔ نماز پڑھ کر دعا کرنے کہ اس لڑکی کی شادی ٹوٹ جائے۔ نامہ سلطان کی دعائیں اور ان کی سپیڈ پر بھروسہ رکھ کر سو جاؤ تم بھی۔ اب تمہیں عشق ہونے کی دعا دی ہے تو اس کو سچ کرنے کے لیے ساری الٹی سیدھی دعائیں مانگوں گی دیکھنا۔ چلو جاؤ، چل کرو، پریشان مت ہو۔ وہ ہوا میں اڑاتی کہہ کر چلی گئی، پر امائل نے اپنا سر ہاتھوں میں گرا لیا۔ قدرت کا ابھی تو اسے یہ مذاق لگ رہا تھا جو اس کے احساسات تھے، آگے کیا ہوتا یہ بتانا ابھی قبل از وقت تھا۔ ہاتھ میں جب درد ختم ہوا تب سحر پھیل گئی، اور تب نوح کو محسوس ہوا وہ ہاتھ ہلا سکتا ہے۔ تب جا کر وہ اٹھا اور بہت سلو سپیڈ میں گاڑی ڈرائیو کرے دوغان ولا پہنچا۔ ان کی آج کورٹ میں ڈیورس کی ہیئرنگ تھی اور وکیل نے یقین دلایا تھا کہ ایک ہی ہیئرنگ میں طلاق رجسٹر ہو جائے گی۔ رات ہی نوح نے وکیل کو کہہ کر پراپرٹی کے پیپرز میں ایک اور شرط بھی ایڈ کروائی۔ جب نامہ نوح کو پک کرنے آنے والی تھی تبھی نوح نے اسے منع کیا کہ آج وہ اسے 6 کے بجائے 10 بجے پک کرے، وہ بھی کورٹ کے لیے۔ تو نامہ نماز پڑھ کر پھر 9:30 کا الارم لگائے سو گئی، جبکہ تب تک مزے سے نیند لیتی مانیہ بھی جاگ گئی۔ وکیل نے اسے بھی کال کی۔ دونوں نے طلاق کے بارے فی الحال نہ میکائل کو بتایا نہ ہی دیشا کو۔ وہ اپنے لیے کچن میں کافی بنا رہا تھا۔ نامہ کے ویٹ تک تمیز سجی دجی جینز ٹاپ میں لپٹی مانیہ جو کورٹ کے لیے نکل رہی تھی نوح کے پاس ہی کچن میں آئی۔ ہونٹوں والی بات کچھ زیادہ کر دی میں نے، مجھے رات افسوس ہوا تھا۔ مانیہ وہیں ذرا فاصلے پر رکے بولی، پر نوح نے کوئی توجہ نہ دی۔ اٹس اوکے، افسوس کا وقت گزر گیا۔ وہ اسے دیکھے مسکرایا، پر اس مسکراہٹ میں خوشی کی جھلک نہ تھی۔ جانے کیا تھا اس مسکراہٹ میں جو اگلے کو زندہ نگل لے، پر مانیہ پر فی الوقت اثر نہ ہوا۔ تو پھر ڈائیورس ہو رہی ہے نا ہماری؟ اگر گڈ بائی کس چاہیے تو بتاؤ، میں بہت سخی۔ مانیہ نے اس کی طرف ذرا جھکتے جان بوجھ کر نوح کے خون کو رہا سہا بھی راکھ کیا اور آنکھیں پٹ پٹائیں۔ مجھے مجبور نہ کرو کہ میں تمہاری آنکھیں تمہارے چہرے سے اکھاڑ دوں مانیہ۔ ایک وحشت ٹپکی تھی نوح کی تنبیہ سے۔ دہشت گرد آدمی، جا رہی ہوں کورٹ، پہنچ جانا تم بھی۔ ہاتھ سن ہو گیا، یہ بہانہ بنا کر فلم نہ ڈال دینا، کیونکہ ایک لمحہ بھی برداشت نہیں ہو۔ کہو تو میں لفٹ دے سکتی ہوں کورٹ تک۔ وہ لڑکی اس کو کترا کترا مار رہی تھی، ذلیل کر رہی تھی، اس کا مذاق اڑا رہی تھی، اور نوح کو خود پر لعنت بھیجنے کا دل چاہ رہا تھا کہ اتنے عرصے اس لڑکی کو نکاح میں رکھا۔ تم پہنچو، مجھے تم سے زیادہ جلتی ہے اس توق کو گردن سے ہٹانے کی۔ نوح نے اپنی کافی کا مگ لیا اور کہہ کر چلا گیا، جبکہ مانیہ نے بھی منہ بسوڑتے باہر کی راہ لی۔ مانیہ چلی گئی جبکہ 10 منٹ تک نامہ بھی پہنچ آئی۔ وہ اس کی گاڑی کا ڈور کھولنے پر کچھ بولتے بولتے رہ گیا اور سوار ہوا۔ نامہ بھی آ کر بیٹھی۔ آج پرپل کلر کی ٹاپ اور جینز پہنے وہ بہت ہی پیاری لگ رہی تھی۔ نوح نے اسے آج گڈ مارننگ کا جواب بھی نہ دیا، بس سر ہلا دیا۔ دونوں کا سفر خاموشی سے کٹا تو نامہ اسے کورٹ ڈراپ کرے وہیں رکی کیونکہ نوح کو یہاں کے بعد ہاسپٹل ڈراپ کرنا تھا۔ اندر ڈائیورس ہیئرنگ کی ساری تیاری ہو چکی تھی۔ وہ دو بھی آ کر سامنے بیٹھ گئے۔
آپ دونوں ساتھ کیوں نہیں رہنا چاہتے؟ طلاق کی مین وجہ بتائیں۔ جج نے دونوں کے چہروں کے سرد اور سپاٹ تاثرات دیکھتے طلاق رجسٹر کرنے سے پہلے سوال کیا۔ یہ آدمی مجھے زہر لگتا ہے، بالکل پسند نہیں، اب تو نفرت بھی ہونے لگی ہے۔ بنا نوک پر نگاہ ڈالتی وہ فوراً بولی، ایسی احانت و تضحیق تو وہ ڈیزرو نہیں کرتا تھا۔ مسٹر نو ادا دوغان، کیا آپ وجہ بتائیں گے؟ جج کی نظروں کا تعاقب اور سوال نوک کو سوچوں کی کربناکی سے نکال کر متوجہ کر گیا۔ میں اسے پسند نہیں، زہر لگتا ہوں اور نفرت بن چکا ہوں۔ اس کے بعد اس سوال کی ضرورت تھی کیا؟ نوک کے سنجیدہ جواب پر جج متذبذب ہوتے پہلو بدل کر سگنیچر کرنے لگا، پر مانیہ بے تکلفی سے نوک کی بازو سے لپٹی سلگتا مسکرائی۔ سو کیوٹ، میں اچھی ہوتی تو اس دریا دلی پر تمہیں اپنا دل اور جان دے دیتی، پر وہ کیا ہے، ابھی تو مجھے رہائی ملنے والی ہے، سیلیبریشن کا موقع ہے، پارٹی بنتی ہے، کاش میں تمہارے لیے کچھ کر پاتی۔ وہ نو کا مذاق اڑا رہی تھی، اور وہ بھی کورٹ میں بیٹھ کر۔ چہمگوئیوں میں کیا کہا جا رہا تھا نو سے مفی نہ تھا۔ اس نے بازو بری طرح جھٹکی۔ اتنا کر دینا کہ کبھی مجھے اپنی یہ شکل مت دکھانا، تمہارا عمر بڑے احسان مند رہوں گا، میں خوش ہوں کہ تمہیں آج تک چھوا تک نہیں۔ یو ڈیزرو دس۔ یہ تیر کی مانت ایک منت اور اطلاع تھی جو نور نے اس کے سینے میں اتاری، اور اس سے پہلے مانیہ کچھ کہتی ان کی طلاق رجسٹر ہونے کی اطلاع جج نے سنا دی۔ آپ دو کی طلاق ہو چکی ہے، نو دوغان کی آدھی پراپرٹی آپ کے نام ہے اب مس مانیہ، مگر آپ یہ سب کچھ کسی اور کے نام نہیں کر سکتی، اس کے لیے آپ کو نو ادا دوغان کی پرمیشن درکار رہے گی۔ آپ دو کی اگلی زندگی کے لیے گڈ لک۔ جج نے فائلز مانیہ کو دیں تو وہ صدمے سے نو کو دیکھنے لگی، جو اٹھ کر اپنے کھلے بلیزر کی 2 بٹن بند کرتا باہر نکل چکا تھا۔ مانیہ نے تھینک یو کہتے ہی پیچھے قدم بڑھائے اور باہر آتے ہی نو کی بازو سے پکڑے روکا۔ اب کیا تکلیف ہے، دے دی آزادی، مجھے چھونے کی دوبارہ ہمت مت کرنا۔ نو کو اس کا ہاتھ لگانا آگ لگا گیا۔ میں کون سا مری جا رہی ہوں تمہیں چھونے کو، پر یہ کیا فلم چلائی ہے، جب میں یہ سب پراپرٹی ماما کو دے ہی نہیں سکتی تو مجھے بھی مت دیتے، کس قسم کا احسان ہے یہ نو؟ وہ سخت برہم ہوئی۔ نو کے اس فیصلے کی ہرگز سمجھ نہ آئی۔ یہ سب میں دیشا کریزی کے پاس برداشت نہیں کر سکتا، اس لیے وہ صاف گوئی سے بولا۔ مانیہ کے دل میں ایک ٹیس سی جگی، اور میرے پاس اپنی محنت کی کمائی تم مجھ جیسی لڑکی کے پاس برداشت کر لو گے؟ وہ چیخی، اس کا دماغ معاف ہو گیا تھا۔ تمہیں بھی عرصہ دراز برداشت کیا ہے، یہ بھی سہ لوں گا، اس پیسے کو صرف تم استعمال کر سکتی ہو خود کے لیے، یہ تمہاری ناکوں کا صدقہ دے رہا ہوں جو مجھے پسند تھی مانیہ، اور اب ان سے پناہ چاہتا ہوں۔ اللہ مجھے اس شر سے بچائے، میرے سامنے آنے سے گریز کرنا، کیونکہ میں اپنا دل مزید جلانے کی پوزیشن میں نہیں ہوں، اور یہ سب نہیں چاہیے، پراپرٹی تو تم جلا سکتی ہو یہ سب، کیونکہ اس سے میں دستبردار ہو گیا۔ اپنے باری لفظوں سے مانیہ پر کوٹ کی چھت گراتا وہ پیچھے ہٹا، اور دیکھتے ہی دیکھتے مانیہ کی نظروں سے اوجھل ہو گیا، اور مانیہ ان ڈیورس اور پراپرٹی کے پیپرز کو بے دلی سے دیکھے وہیں ویٹنگ ایریا میں لگی کرسی پر لڑک گئی۔ ماما میرا جینا حرام تو ایسے بھی کر دیں گی، کیا ملا مجھے ڈیورس لے کر، اور کر لے جذباتی فیصلے مانیہ کی بچی، یہ کمینہ پورا میسنا ہے، نہ اپنا بلا ہونے دے گا ساری عمر نہ کسی کا۔ اف، اب میں اس پراپرٹی کا کیا اچار ڈالوں، اس پیسے کو یوز کرتے بھی دکھ ہوگا کہ کہیں نو مسکین کی آہ نہ لگ جائے۔ اپنے دل کی فکر ہے، اور میرا دل جو ایسی گیم کھیل کر بسم کر گیا، یا ہیزل آنکھوں والا بلا۔ مانیہ اب چپ کر کے یہ پیپرز اپنے بینک لاکر میں رکھوا دے بیٹا، اگر ماما سے بچنا ہے کچھ دن مزید۔ وہ وہیں بیٹھی صدمے سے بڑبڑاتی اپنا لائے عمل ترتیب دے رہی تھی، جبکہ نو پارکنگ تک آیا تو ناما وہیں موجود کسی لڑکی کے ساتھ کھڑی اس کے بیبی کی گال سہلا رہی تھی۔ وہ لڑکی ناما کی کوئی پہچان کی نکل آئی تھی، نو جس کا موڈ سخت برا تھا۔ ناما کو اس بیبی کے ساتھ دیکھتے وہ ہزل آنکھیں کچھ الجھن اور درد سے نکل آئیں۔ ناما کو جیسے ہی اس پر جمی نظروں کا احساس ہوا، وہ گردن گما گئی، جہاں نو گاڑی سے لگے کھڑا اسی کی طرف فرصت سے دیکھ رہا تھا۔ ناما نے اس لڑکی اور اس کے بیبی سے اجازت لی اور گاڑی کی طرف لپکی۔ سوری آپ کو انتظار کرنا پڑا، مجھے میری کالج فیلو مل گئی تھی تو میں باتیں کرنے لگی۔ آپ کا کام ہو گیا مسٹر نو؟ ناما پاس فاصلے پر آ رکی۔ نو نے اس کے چمکتے چہرے اور تر و تازہ لہجے کو گہرائی سے فیل کیا۔ ہاں ہو گیا، مجھے ہاسپٹل ڈراپ کر کے تم رات تک فری ہو اب۔ نو نے سنجیدگی سے ہی جواب دیا، جس پر ناما نے سر ہلاتے تائید کی، اور کار ڈور نو کے لیے اوپن کیا۔ دونوں کی نظریں ملی۔ تم ہر باس کے لیے کار ڈور اوپن کرتی تھی؟
नामा ने उसके सवाल पर नासमझी का तासुर दिया। यस, क्योंकि ये मेरी जॉब का हिस्सा है। क्यों इसमें कोई बुराई है? नामा ने फौरन पूछा, लहजे में बेकली सी थी। अब से मत खोलना, ना यहाँ से कभी जाने के बाद किसी और बॉस के लिए। इससे तुम्हारा एतमाद और वैल्यू बिल्कुल रोल्स रॉयस जैसी हो जाएगी। दूसरों को रश्क में मुब्तला करने वाली। ये एक टिप है जो तुम्हें हर कोई नहीं देगा नामा। वो अपनी मजबूत आवाज और मुलायम लहजे से अपनी बात मुकम्मल करता ही खुद कार डोर खोले बैठा तो नामा को इस ट्रांस से निकलने में कुछ लम्हे लगे। वो ड्राइविंग सीट संभालने के बीच भी बौखलाहट कर शिकार महसूस हुई। लेकिन कुछ बॉस बहुत बुरे होते हैं मिस्टर नो। डोर ओपन ना करो तो नाराज हो जाते हैं। नामा ने अपनी बौखलाई कैफियत दुरुस्त करते गाड़ी स्टार्ट की। वो सामने देखता आरामदा अंदाज में बैठा मुस्कुराया। बॉस खुदा तो नहीं कि उनकी नाराजगी की परवाह हो नामा सुल्तान। तुम्हें पता है मैं मरियाम हॉस्पिटल का एक दूसरे डॉक्टर्स की तरह एम्प्लॉय ही हूँ, लेकिन वहाँ के ओनर से ज़्यादा अहमियत है मेरी। इवन हर डिपार्टमेंट में चलते मामलात मेरा एग्री होना मांगते हैं। इसलिए कि मैंने इज्जत ज़रूर दी इस हॉस्पिटल के ओनर को, पर अपनी इज्जत नफ्स गिरवी नहीं रखी। मेरा काम मेरा गरूर और फ़ख्र है, और तभी तुम्हें कहा ये। तुम ड्राइविंग एक्सपर्ट हो, आम ड्राइवर नहीं हो, तो कोशिश करो कभी आम मत लगो। तुम्हारा काम बहुत नफीस है, तो इस काम पर गरूर करो, बिना किसी डर और झिझक के। नामा के लब मुस्कुराते चले गए। ऐसा नामा को आज तक किसी ने नहीं कहा था। ठीक है, आपके लिए भी डोर ओपन नहीं करूंगी अब मैं। नामा ने गर्दन सरसरी घुमाई तो नूह ने भी इसे सरसी अंदाज में देखा। यही चाहता हूँ। मैं अपने साथियों के वकार में न कमी होना बर्दाश्त करता हूँ, न इसका खुद सबब बनता हूँ। 6 दिन बाद रेस है, अभी से तैयारी शुरू कर दो। तुम्हें जीतना है हर सूरत। वो अब की बार संजीदा तरीन था। नामा भी हुई, थोड़ी एक्साइटेड भी थी, लेकिन ये सब इतना आसान ना था जितना नामा को लग रहा था। इस रेस पर इतना पैसा लगा होता है कि जब वो लोग हार जाएं तो इश्तियाल में आकर ड्राइवर्स पर हमला आवर भी हो जाते थे। और नूह को तभी थोड़ी फिक्र थी कि नामा ये सब कैसे हैंडल करेगी। होप सो, स्पीड तो अच्छी है, वो पुरुमीद थी। स्पीडी होना काफ़ी नहीं रेस जीतने के लिए, थोड़ा खुदगर्ज और बहुत सा सफाक होना पड़ेगा। नामा ने गर्दन घुमाई। वो इसे डराने की कोशिश में था, पर नामा डरने वालों में से न थी। अब खुदगर्ज और सफाक हैं क्या? क्योंकि हाथ ठीक था जब, तब तो इस रेस में आप खुद पार्ट लेते होंगे। नामा इतनी समझदार ही नूह ने उम्मीद की थी। ऐसे सवाल कोई अनाड़ी कर ही नहीं सकता था। वो फिर से विंडो की जानिब गर्दन और चेहरा घुमा गया। नामा को अपनी चुप से बेचैन करने की कोशिश की गई। मैं खुद गर्ज भी हूँ और सफाक भी, हर उस मामले में जहाँ इन जज्बात की ज़रूरत महसूस हो। ऐसे जवाब भी आम लोग कहाँ दे सकते थे। नामा हैरान थी कि वो इतना हाजिर जवाब कैसे है। हालांकि नामा को लगता था इस लिस्ट में वही टॉप पर होगी। तो सफाक और खुदगर्ज होने के लिए सबसे पहले मुझे क्या करना होगा ये भी बताएं। ये सच था, जब वो आसपास मौजूदगी रखे हुए भी चुप हो तो नामा को बेचैनी घेरने लगती थी। और यह आज नामा ने दूसरी या तीसरी बार महसूस किया। ज्यादा कुछ नहीं, बस अपना सोचना है, किसी को अपनी बैंड बजाने नहीं देनी। मुझे उम्मीद है तुम ऑलरेडी ऐसा ही करती होगी। वो मुस्कुराकर पुरुमीद हुआ, पर नामा नफी कर गई। नहीं, अब से करूंगी। वो सादगी से अपनी जात का इतराफ कर गई। और नूह ने कुछ लम्हे तसल्ली से नामा को देखा। वो आसपास होकर कुछ तो नूह के मौसमों में बदलाव लाती थी। बेरंग हों तो बेरंग नहीं रहते थे, उदास हों तो उदासी के हिसार में नहीं रहते थे। सिर्फ बाबा है फैमिली में। नो इसी जाविये में नजरें जुमाते बोला, जी मैं और बाबा। वो धीमा सा मुस्कुराई। अलाइम दोस्त है तुम्हारा, अमाइल दोस्त है तुम्हारा। ये एक जाती सवाल था। नामा को जवाब देना कुछ मुनासिब तो न लगा, पर फिर भी वो देना चाहती थी। बचपन का साथी कह सकते हैं, हम साथ पढ़े हैं मैट्रिक तक। उसके बाबा और मेरे बाबा रूह के साथी हैं ना। बस ये कनेक्शन मेरे और माइल में नहीं आ सका। इस तरह बाकी हम फैमिली की तरह हैं। और नजरें फेर गया, पर इस रूह के साथी पर नूह की कैफियत कुछ बदली थी। आंखें मुस्कुराई थी। रूह के साथी पर भी एक रील बनाओ ना मिस रूह, मुझे जानना है। फरमाइश संजीदगी के बावजूद एक अजीब से उन्स के संग आई। नामा के चेहरे के रंग बदले। मुझे पहले सर्च करनी पड़ेगी मिस्टर नो। इतना मुश्किल काम तकल्लफ ही तो था। खुद किसी की रूह की साथी नहीं बनी तुम अभी तक, जो सर्च करनी पड़ेगी। यह आदमी कुछ ज्यादा ही फ्री हो रहा था। नामा को सच में इस लम्हा लगा ये आदमी फ्लर्ट करने की कोशिश में है, पर नू ये जो कर रहा था ऑटोमेटिकली था।
کچھ بھی فیک نہ تھا، تبھی سے خود بھی اندازہ نہ ہوا کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ ابھی میری عمر ہی کیا ہے مسٹر نو، وہ ٹال گئی۔ واٹ؟ اس کے لیے عمر کہاں سے آ گئی بیچ میں؟ نو کی حیرت دیدنی تھی، دیکھنے لائق۔ روح کا ساتھی تو عمریں بتانے کے بعد ہاتھ آتا ہے، یہ پل دو پل کا افسانہ نہیں۔ وہ نوادہ دوغان کو لاجواب کرنے والی پہلی لڑکی تھی۔ وہ اسے دیکھتا رہ گیا۔ وہ ڈرائیونگ کے وقت سامنے ہی دھیان رکھتی تھی۔ ویسے ایک اور چوائس ہے کہ روح کے ساتھی کو ڈھونڈنے کے بیچ ہی ساری عمر لگانے اور اس کے بنا ہی عمر بتانے کے بجائے ہمیں چاہیے جو اچھا مخلص ملے اسے پکڑ کر کھینچ تان لیں اور تھوڑی مرمت کر کے روح کا ساتھی بنا لیں۔ اپنی بات سے چاہے فصوں کو دور کرنے، وہ خود ہی ذرا مذاق بھرے لہجے میں مشورہ دے گئی۔ نوح نے چہرہ ونڈو کی طرف پھیر لیا۔ اس شخص کا انداز فیصلہ کن تھا۔ اب وہ مخلص خود مجھ تک آئے گی۔ میں ایک غلطی کر چکا ہوں، خود اپنے لیے کسی کو چن کر۔ غلطیاں دہرانا مجھے پسند نہیں۔ پکڑ کر رکھنے کے باوجود بھی وہ لوگ زندگی سے چلے جاتے ہیں جنہیں جانا ہو نامہ سلطان۔ اول جملے سوچتے وہ اختتام والا کہہ دے گا، یہ خود بھی نوح نے نہ سوچا تھا۔ نامہ کے چہرے کے تاثرات بھی افسردہ سے ہوئے، کیونکہ ایسا ہی اس نے اور فیروز نے سوہا کے لیے کیا تھا۔ وہ دکھی ہوئی تھی۔ ایگری کرتی ہوں۔ تو حل یہ ہے مسٹر نو کہ ہمیں اپنے ارد گرد موجود کسی کو پکڑنا ہی نہیں چاہیے۔ کوئی ہمارا مکمل ہوگا، یہ صرف ہمارا وہم ہے۔ کھلی اجازت دینی چاہیے کہ تم جا رہے ہو تو بھئی وہ رہا راستہ، خوشی سے جاؤ۔ یہ دنیا کا بچھڑنا تو معمولی چیز ہے۔ جن کا کوئی مر جائے اصل رمز سے تو وہ واقف ہوتے ہیں۔ وہ افسردگی سے ہی بولی، اور اب کی بار نو متفق تھا۔ زندگی سے مانیہ کا جانا سچ میں چھوٹا سا ایک سانحہ تھا۔ چھوٹا اس لیے کیونکہ وہ بہت پہلے جب کمزور سا بچہ تھا، اپنی مضبوطی، اپنی پاور یعنی اپنی ماں کھو چکا تھا۔ اور کہتے ہیں جن کی مائیں مر جائیں پھر وہ کسی کو کھونے سے نہیں ڈرتے، اتنے بہادر ہو جاتے ہیں۔ ماما کہاں ہے تمہاری؟ نوح کے سوال ذاتیات میں ڈلے اور نامہ مزید کچھ بتانے پر دل باری محسوس کر رہی تھی۔ میں آپ کے ساتھ آلریڈی کافی فری ہو چکی ہوں، کیا اس کو کنٹرول کریں؟ وہ نوح کی طرف دیکھتے سرد مہری سے بولی، جو سمجھ گیا وہ ماں کے بارے بات کرنا نہیں چاہتی، اور اس بارے نوح کے منہ پر بولی ہے۔ میری دی ٹپ مجھے پر مت آزماؤ، استاد ہمیشہ استاد ہی رہتا ہے۔ وہ برا منائے منہ ہی پھیر گیا، اور نامہ نے پوری کوشش کی برہم ہونے کی، پر آ جا کر ہونٹوں پر مسکراہٹ ہمکنے لگی۔ باتونی انسان، نامہ نے دل ہی دل میں سوچا، جبکہ اگلے 20 منٹ سے اپنے خیال کی نفی کرنی پڑی، کیونکہ نوح کے بولنے تو دور سانس لینے کی آواز بھی نہ آئی۔ نامہ نے اسے ہاسپٹل ڈراپ کیا اور نکل گئی۔ جو باتیں دونوں میں ہوئی وہ بھولنے والی نہ تھی۔ جی جناب، تو کیسی لگی؟ لانگ ایپیسوڈ دی اور بہت کچھ ہو چکا ہے آج کے ایپیسوڈ میں، اور نیکسٹ ایپیسوڈ، ہر ایپیسوڈ بہت ہی تھرلنگ ہونے والی ہے، بہت ہی مزیدار۔ تو اپنا رسپانس اور تبصرہ دیتے جائیے گا، بتائیے گا کیسی لگی ایپیسوڈ آپ کو۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے۔